بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تازہ کھجوروں کے موسم میں تازہ کھجور سے اور خشک کھجوروں کے موسم میں خشک کھجوروں سے افطار فرمایا کرتے تھے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جس نے کسی روزہ دار کا روزہ افطار کروایا اسے روزہ دار جتنا ہی اجر ملے گا. حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، جسم کی غذا کھانا کھانا ہے اور روح کی غذا کھانا کھلانا ہے. شریفوں کو کھانا کھلانے میں مزہ آتا ہے اور کمینوں کو کھانا کھانے میں. جو تم خود کھاتے ہو تو بدبو پیدا ہوتی ہے اور جب دوسروں کو کھلاتے ہو تو اس کی خوشبو پھیلتی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.